خان کلاتھ ہاؤس نیئر جے اینڈ کے بینک مین مارکیٹ کھاگ بڈگام گرم ملبوسات خریدنے کے لیے کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں خان کلاتھ ہاؤس کے پاس گرم ملبوسات ہے دستیاب خان کلاتھ ہاؤس کے پاس راجستھانی ڈریس ممبئی ڈریس کولکاتہ ڈریس کشمیری ڈریس پاکستانی ڈریس کے علاوہ ویڈنگ ڈریس بھی دستیاب ہے اس کے علاوہ لیڈی مخمل پھیرن اور جنٹس پھیرن بھی دستیاب ہے تو دیر کس بات کی آج ہی رابطہ کرے خان کلاتھ ہاؤس کے ساتھ رابطہ نمبر ہے 7006695570 9622272223 خان کلاتھ ہاؤس نیئر جے اینڈ کے بینک مین مارکیٹ کھاگ بڈگام